مہربانی سے آج آپ رجی تصور کرنا ہے کہ پانچ لطائف جو ہے یہاں موٹ پر بڑا موٹا لکھا ہوا ہے اللہ، یعنی قلب پر سنہری رنگ کا، روح پر جو ہے وہ گلابی رنگ کا، سر پر جو ہے وہ بالکل سفید رنگ کا، اور جو ہے خفی پر سرمئی رنگ کا، اور جو ہے افا جہاں بالکل سبز رنگ کا، اور سبز رنگ ایسا نہ کہ سیاہی مائل ہو بلکہ جس طرح طوطے کا رنگ ہوتا ہے اس قسم کا یعنی خیال کرے، اور پھر جب آپ یہ تصور کریں کہ یہاں تو پانچ بنے یعنی اللہ اللہ لکھا ہوا ہے رنگ کے، اب ان کے درمیان سفید رنگ کا اللہ اتنا لکھا ہوا ہے بریک بریک کی کوئی انتہا ہے، اور آپ کو ہے کہ اس کو پڑھ رہے ہیں، اس تصور سے آپ نے ذکر کرنا ہے، اور ہر روز جو پہلے میں ذکر کراتا ہوں اس وقت بھی اسی تصور سے آپ کیا کریں، انشاءاللہ جلد یہ مسئلہ حل ہو جائے گا، پھر آگے چلیں گے۔ اب آپ فرمائیں اللہ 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 ثواب ہے،
کہ قیامت کے دن ان کا نور اتنا ہوگا کہ چہرے کی طرف دیکھا ہی نہیں جائے گا. تو اس واسطے مجلس جو ہے یہ مجلس ذکر جو ہونا، مجلس کا قائم کرنا، یہ اس حدیث سے ثابت ہے، اس کا منکر